बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दिन के वक़्फ़े के बाद मैं आपसे दोबारा मुखातब हूँ। कल कोई ज़रूरी काम था जिसकी वजह से मैं अपना कभी लागनी वीडियो शूट डाउन कर सका, तो आज मैं अपनी नई वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद भी आएगी। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि हमारा मुल्क जो है वो ता क़यामत तक कायम रहेगा। हालांकि ये सबसे बड़ा कौमी धोखा है। आप ये मेरी बात सुनकर हंस भी रहे होंगे और हैरान भी हो रहे कि ये क्या बात कर रहा है, कि ये पाकिस्तान के मतलब ऐसे ख्यालात कर रहा है कि पाकिस्तान ता क़यामत तक नहीं रहेगा। तो भाई आप किस दुनिया में रहते हैं, किस गलत फहमी में आप? भाई 1971 में पाकिस्तान दो टुकड़े हो चुका है। आपको नहीं पता कि पाकिस्तान दो लख्त हो चुका है? और ये आपका नज़रिया कि पाकिस्तान ता क़यामत तक कायम रहेगा, ये आपकी सबसे बड़ी गलत फहमी है। इस गलत फहमी को दूर करें। क्यों कि हम बसीयत कौम आज तक भी इस्लाम की रूह पर अमल नहीं कर सके और कहते जी ये मुल्क इस्लाम के नाम पे बना है। तो किसको धोखा दे रहे हैं आप? क्यों झूठ बोल रहे हैं आप? बसीयत कौम हम तो इंतहाई करप्ट हैं। किसी भी सिस्टम को आप उठा के देख लें, अदलिया को उठा के देख लें, तो उसके साथ जो उसका जो जज है, उसके साथ जो रीडर बैठा हुआ है वो रिश्वत ले रहा है सरेआम। और तो और किसी आप डीएससी के पास के चल जाए तो उसका एसएचओ रिश्वत ले रहा है, उसका नीचे जो एसआई वो रिश्वत ले रहा है, एएसआई वो ले रहा है, हत्ता के सिपाही तक रिश्वत ले रहा है। किसी ठेकेदार जो सड़क बनाने वाला है उससे पूछ लो, वो कहता है एक्सचेंज से लेकर सारे ऊपर तक मुझसे रिश्वत मांगते हैं, तो मैं सड़क कैसे बनाऊँ? तो फिर हम किस गलत फहमी में रह रहे हैं, किस दुनिया में रह रहे हैं कि पाकिस्तान तक क़यामत तक रहेगा? और भाई होश के नाखुन लो। और ये आपने जो अपने आप को कौमी धोखा दे रहे हैं ना कि पाकिस्तान ता क़यामत रहेगा, सबसे बड़ा झूठ और फ्रॉड है। क्यों कि हमने तो आज तक इस्लाम के ऊपर अमल ही नहीं किया। मुझे बताए कौन सा अमल किया है? और क्यों हम अपने आपको धोखा दे रहे हैं और आने वाली नस्लों को धोखा रहे हैं? हम तो यहाँ तक है कि कोई भी सिस्टम में जो करप्ट होता है उसकी हम कहते जय जयकार करते हैं। जो सबसे ज़्यादा करप्शन करने वाला था उस पर हम कहते फूलों की, उसकी गाड़ी जब आती है उस पर हम फूलों की गुलपाशी करते हैं कि ये बहुत बड़ा कोई हाजी नमाजी बंदा आ गया है, इसलिए हम उस पर गुलपाशी कर रहे हैं। तो फिर बताएं ना कैसे ता क़यामत तक कायम रहेगा? अगर ये हारेगा तो मुझे तो नहीं लग रहा कि पाकिस्तान ता क़यामत तक कायम रहेगा। किस गलत फहमी में आप, किस दुनिया में आप रह रहे हैं? बताए ना। हम यहाँ तक तो हैं कि कहते हैं ना अपनी एक बिरयानी की प्लेट पर हम कहते हैं अपने आप को कहते हैं ना कहते बेच देते हैं और पूरा 5 साल हम रोते रहते हैं और कहते हैं जी हमारे साथ जुल्म हो गया, फलानी हुकूमत हमारे साथ ये जुल्म कर रही है, जो अब आने वाला हमारे साथ ये जुल्म कर रहा है, इससे वो पिछला ही ठीक था। तो भाई अपने आप को ठीक कर लो। और ये जो हम अपने आप में गलत फहमी डाल के ना जी रहे हैं ना कि हम पाकिस्तान ता क़यामत तक कायम रहेगा, सब ये झूठ है, फ्रॉड है। अपने आप को इसको निकालो, अपने आप को पहले सही करो। हम अपने आप को सही करते नहीं और कहते हैं हमने अल्लाह के नाम पे पाकिस्तान बनाया। भाई अल्लाह भी उस लोगों कौम की मदद करता है जो कि कहते खुद अपनी मदद करना चाहे। हम बड़े कहते कि हम कहते हैं तादाद में बहुत ज़्यादा है। और भाई अब ये ज़ोर ज़माने का टाइम नहीं है, अब ये अक्ल और सोच का काम है, अब लबार्टियों का काम है। ये नहीं है कि तादाद बड़ी होगी तो आपके कहते ना आप कहते दुनिया पे छा जाएंगे। अब भाई पाकिस्तान जो इस्लाम है ना, इसकी जो बात है ना दुनिया में दूसरे नंबर पर है। तो जहाँ भी आप देख रहे हैं कि मुसलमान मार खा रहा है, तो फिर हम कहते हैं कि कहते हैं लो जी की कहते ना वो कि कहते ना हम कि कहते हैं कि पाकिस्तान क़यामत तक वो कायम रहेगा। कैसे कायम रहेगा? ये झूठ और फ्रेब से बाहर निकले। अल्लाह के बंदो ये झूठ है, फ्रॉड है। अपने आप को सही करे, अपने आप को सही करते नहीं और कहते हम कि कहते ना ये क़यामत तक मुल्क कायम रहेगा। आप मुल्क के लिए करते क्या हैं? मुझे ये बताए ना। कुछ भी नहीं करते, मेरे समेत भी कोई कुछ नहीं करता, हम सिर्फ बातें ही करते हैं। और ये देखिए ना, मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बातें बताता हूँ। कभी आपने मेरे 5, 7, 8 व्यूज़ से ज़्यादा दिए, यही बात अगर साबर शाकर, इमरान रियाज या हसन निसार करेगा तो आपने कहेंगे वाह जी वाह, बहुत अच्छे जी, ये इसने बहुत अच्छी बातें की हैं, इसको लाइक करो जी, इसको कहते हैं ना कमेंट्स दो जी, इसके सब्सक्राइबर बढ़ा दो। क्यों? मैं एक आम आदमी हूँ ना, एक आम बात कर रहा हूँ, आपकी समझ में नहीं आती। अभी देखे ना, ये हमारे साथ कौमी कहते हैं ना हमारा पूरी दुनिया में मजाक नहीं उड़ाया गया। आप कहेंगे कैसे जी? ये 3 दिन 4 दिन पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कहाँ गए जी? बाहर गए, सिमट में कॉन्फ्रेंस में गए, तो वहाँ पूरी दुनिया में अपना मजाक बना लिया।
ہمارا پرائم منسٹر کیا کر رہا تھا؟ اس کو ٹھیک ہے چلو جی انگلش نہیں آ رہی تھی یا پیوٹن کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی تو انہوں نے یہ حل نکالا کہ چلو جی کہ کہتے اس کے ایئر فون کانوں میں ڈال کے نا تو کہ کہتے ٹرانسلیٹر کے ذریعے سے بتایا جاتا ہے یہ تاکہ گفتگو کر لے. تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب سے تو ایئر فون بھی سنبھالا نہیں جا رہا تھا, وہ منٹ بعد نیچے گر رہا تھا اور پیوٹر سامنے بیٹھا وہ مسکرا رہا تھا اور ہمارا تماشا ہو رہا تھا. پوری دنیا کے کیمرہ مین کے کہتے ہیں فوکس کیا ہوا تھا کہ ایک پاکستان کا پرائم منسٹر آیا ہوا ہے, تو اس پرائم منسٹر سے کیا ہو رہا ہے کہ اس کے ہاتھ سے نکل کے وہ نیچے گر رہا ہے ایئر فون. یہ تو ہمارا حال ہے اور ہم اسی کو کہتے ہیں یہ بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے یہ ہمارا پرائم منسٹر ہے. تو ٹھیک ہے بھائی آپ کا پرائم منسٹر ہے, میرا بھی پرائم منسٹر, ظاہر اس ملک کا پرائم منسٹر ہے تو میرا بھی پرائم منسٹر ہے. تو اگر پوری دنیا ہمارا مذاق اڑاتی ہے تو کوئی بات نہیں بھی, ہم بھی اپنا مذاق اڑوا لیتے ہیں کیونکہ ہمارا مقدر ہی یہی ہے. کیونکہ ہم نے قسم کھا لی ہوئی ہے کہ ہم نے غلام در غلام ہی رہنا ہے, ہم نے کبھی کہتے غلامی سے نہیں نکلنا. کیوں 40 سال سے دیکھا جی بھٹو کیا تھا, بھٹو کے آگے بیٹی آ گئی, بیٹی کے بعد کیا آ گیا اس کا کیا کہتے ہیں نا داماد آ گیا, داماد کے بعد جی اس کا بیٹا آ گیا, بیٹے کے بعد اب وہ شادی کرے گا اس کا بیٹا ایک سال کا ہی ہو وہ کیا کہتے ہیں چیئرمین کہلائے گا, اگر بیٹی ہوگی تو چیئر پرسن ہوگی. ہمارے دوسرے خاندان کا حال دیکھ لیں کہ کہتے ہیں نا وہ باپ پرائم منسٹر, اب بیٹی پرائم منسٹر بننے تری ہوئی ہے, کہ کہتے ہیں بھائی پرائم منسٹر بنا ہوا ہے, اس کا بیٹا چیف منسٹر بننے کے خواب دیکھ رہا ہے, اس کے بعد اس کی اولادیں آ جائیں گی, پھر ہم غلام ہی غلام ہیں. تو پھر ہم کہتے ہیں لو جی ہم آزاد ہیں. کہاں آزاد ہیں یہ بھائی بتائیں مجھے نا, کون سے آزاد ہیں, کس چیز کے آزاد کے نام آپ لیتے ہیں؟ ہم کوئی آزاد نہیں, ہم اسٹیٹس کو کے نا پجاری ہیں, ہم اسٹیٹس کو ہی کوئی پسند کریں گے. اور خدا را نکلے اس غلامی سے نکلیں. میں نہیں یہ کہہ رہا کہ عمران کو ووٹ دے دو, یہ کسی اور کو دے دو. بھائی کوئی بات کر رہا ہے تو اس کی بات سمجھنے بھی تو کوشش کرو نا, کہ ہم نے ہمیشہ در غلام ہی رہنا ہے اور اپنا پوری دنیا میں مذاق ہی اڑاتے رہنا ہے. کیا ہو گیا آپ کو؟ اگر وہی بات آ گئی نا, ابھی میں آپ کو کہوں گا نا کہ میرا چینل سبسکرائب کر دے, تو آپ نے کہا چھوڑو یار یہ تو پاگل آدمی ہے, یہی عمران ریاض بات کرے گا تو واہ جی واہ کلیپنگ ہوگی, اس کی کلیپنگ ہوگی, صابر شاکر کی ہوگی, حسن نثار کی ہوگی, مخدوم شہاب الدین کی ہوگی, سب کی ہوگی. مجھے بتائے نا رانا عظیم صاحب کی ہوگی, پر میں یہ بات کر رہا میری کوئی بات نہیں پسند کرتا. کیوں کہ میں تو ایک عام آدمی ہوں, آپ کو ریئلٹی کی باتیں بتا رہا ہوں, آپ ریئلٹی کی باتیں تسلیم اور لگاتے رہیں پھر نعرہ قومی دھوکہ اپنے آپ کو دیتے رہیں کہ یہ تا قیامت تک ملک قائم رہے گا. بھائی یہ تا قیامت تک کام نہیں رہے گا, کیونکہ ہمارے اعمال ہی ایسے ہیں, ہماری حرکتیں ہی ایسی ہیں. یہ 2-4 چیزیں تھیں جو میں آپ کو بتانا پسند کر رہا تھا کہ ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے, اور ہم نے اپنے آپ کو کس خوش فہمی میں وہ اپنے آپ کو مبتلا کیا ہوا ہے کہ جو مرضی ہمارے ملک میں عذاب آ جائے, ہر چیز ہو جائے, کہ کہتے ہیں لیکن ہمارا ملک تا قیامت تک قائم رہے گا. اور یہ غلط فہمی سے نکلے. اللہ نے آپ کو ہر جگہ دکھا رہا ہے کہ دیکھیں یہ سیلاب کیا ہے, یہ بھی اسی چیز کی نشانی ہے کہ اپنے آپ کو سنبھال لو, ابھی بھی سنبھال لو اپنے آپ کو. پر ہم نے سنبھالنا کوئی نہیں ہے, کیونکہ ہم نے یہ قسم کھا لی ہوئی ہے کہ ہم نے کرپشن کو کرپشن سمجھنا نہیں ہے اور غلط کو غلط کہنا نہیں ہے, اور یہ کہتے رہنا کہ کہتے ہیں نا مقدر اپنا بنا لینا اور بعد میں روتے رہنا ہے کہ کہتے ہیں مہنگائی ہوگی, فلانا ہو گیا, ٹمکانا ہو گیا. اب بھائی اس غلط فہمی سے نکلو, اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا پسند کرو. اور ہمارے ملک کے حالات جا رہے ہیں, کبھی کسی طرف کھینچے جا رہے ہیں, کبھی وہ کہتے ہیں نا 70-75 سال سے ہمارے ملک میں تو تماشے ہی لگے ہوئے ہیں, بس روزانہ کوئی نہ کوئی تماشا ہوتا ہے. ٹھیک ہے بھائی, کل میں نئی کوئی انفارمیشن ہوگی تو آپ کو شیئر کروں گا. میرے نظریے میں یہ تھی کہ آپ کو میں بتا سکوں کہ ہم یہ قومی دھوکہ جو اپنے آپ کو دے رہے ہیں اس کو ہم صحیح کریں. اور دوسری بات ہے کہ ہم اپنی دنیا میں اپنی جگ ہنسائی کا ہم موقع نہ دیں. اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہوں, لائک کری ہو تو ٹھیک ہے لائک کر دیجیے گا, کوئی بات نہیں. 8-10 ویوز آ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے. میں اپنی باتیں کرتا رہوں گا, کوئی بات نہیں. اپنی جو میرے نظریہ ہے وہ میں تو نہیں چھوڑ سکتا, کیونکہ اب اس فیلڈ میں آ گیا ہوں تو میں اپنا نظریہ تو آپ کے سامنے پیش کرتا ہی رہوں گا جو مرضی ہو. لہٰذا آپ سے میں کہتے ہیں وہ خدا حافظ کہنا پسند کروں گا. اگر آپ کو میری باتیں لائک لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, نہ لگی ہو تو اللہ مالک ہے. اللہ آپ کا امیو ناصر ہو اور نگہبان ہو. اللہ حافظ.